بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت ہی اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ملک پاکستان میں جہاں پہ بہت زیادہ عجیب و غریب قسم کی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، ان میں حمزہ شہباز شریف جو کہ قائم مقام وزیر اعلیٰ پنجاب 30 اپریل 2022 سے منتخب ہو چکے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف جو کہ 11 اپریل 2022 سے پاکستان کے وزیر اعظم بن چکے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو زرداری جو کہ ملک پاکستان کے 27 اپریل 2022 کو وزیر خارجہ بن چکے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اگر دوسری طرف نظر دوڑائی جائے پی ٹی آئی کی طرف تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فواد چودھری جو کہ معلومات اور ذرائع ابلاغ کے وزیر تھے، ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جا چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ معاون خصوصی عمران خان محمد شہباز گل ان کے خلاف بھی مقدمہ درج ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد اس کے خلاف بھی مقدمہ درج ہو چکا ہے۔ سابق ڈپٹی سپیکر قومی اسمبلی، یہ سابق وزراء ہیں جن میں سابق ڈپٹی سپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری، ان کے خلاف بھی مقدمہ درج ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایکس پرائم منسٹر پاکستان کے سابقہ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف بھی مقدمات درج ہو سکتے ہیں۔ تو اس طرح کے ملک پاکستان کے لیے ایسے حالات پیدا ہو رہے ہیں کہ بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ ملک پاکستان بہت زیادہ پسماندگی کی طرف جا رہا ہے، اور یہاں پر ایک بہت بڑی خانہ جنگی ہو سکتی ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کو یک مشت ہو کر یک زبان ہو کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔